الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. محترم بهايو ساتيو ورهماري ماور بهنو، بابو صلاة التطوع يعني نفل نمازوں کا بیان یا مسنون نمازوں کا بیان، اس باب کا آج یہ درس نمبر 5 ہے جس میں ایک نئی حدیث ہم پیش کر رہے ہیں. اس حدیث کا تعلق ہے عصر سے پہلے 4 رکعت پڑھنے کی فضیلت. تو یہ 4 رکعت عصر سے پڑھنے کی جو فضیلت ہے، ہم غالباً سنے ہیں حدیث کے اعتبار سے، کیا یہ صحیح ہے؟ پھر دوسری بات یہ ہے، کیا یہ نفل میں اس کا شمار کیا جاتا ہے یا سنن رواتب یعنی مؤکد جو مسنون نمازیں ہیں جو فرائض سے جڑے ہوئے ہیں اس میں؟ تو یہ مختصراً یہ دونوں جو نقاط ہیں اس کا جواب دیا جائے گا اور وضاحت کی جائے گی. تو سب سے پہلے حدیث غور کریں. عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحم اللہ امرأ صلى اربعا قبل العصر رواه احمد وابو داود والترمذی وحسنه وابن خزیمہ وصححه. حدیث کا ترجمہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم فرمائے جس نے نماز عصر سے پہلے 4 رکعات پڑھیں. تو فضیلت کیا ہے؟ کہ اس پر رحم فرمائے اللہ رب العزت. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی ہے، یا آئے گا کہ آپ نے یہ بتایا ہے، یہ خبر ہے کہ اس پر رحم واقع ہوا ایسے شخص پر جس نے ایسا کیا. اسے احمد، ابو داود اور ترمذی نے روایت کیا اور ترمذی نے حسن قرار دیا ہے. نیز اسے ابن خزیمہ نے روایت کیا ہے اور صحیح کہا ہے. حدیث کی تخریج اس لیے کہ یہ حدیث کا صحیح یا ضعیف کا ہونا ضروری ہے تاکہ یہ کیا یہ ثابت ہے یا نہیں، اسی لیے یہ اس کا شجرہ بھی بیان ہم کر رہے ہیں اور اس کی وضاحت ہم کر رہے ہیں. تو دیکھیں اس کی تخریج امام احمد نے کی ہے، مجلد 10 پیج نمبر 188، ایسے ابو داود پیج نمبر 190، حدیث نمبر 1271، کتاب الصلاۃ باب الصلاۃ قبل العصر، الترمذی نے پیج نمبر 116، حدیث نمبر 430، اور ایسے ہی یہ ابواب الصلاۃ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باب ما جاء فی الاربع قبل العصر، اس میں اور ابن خزیمہ نے حدیث نمبر 1193. یہ تمام حضرات روایت کرتے ہیں اس سند سے. اس سند کا ملاحظہ کریں، سند ہے اس طریق سے سلیمان ابن داود الطیالسی، سلیمان ابن داود الطیالسی کہتے ہیں حدثنا محمد ابن مسلم ابن مہران القرشی قال حدثنی جدی ابو المثنى، ہمارے دادا ابو المثنى نے یہ حدیث ہمیں سنائی ہے. عن ابن عمر، عمر کے بیٹے ابن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے، جو کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر یہی حدیث رحم اللہ امرأ صلى اربعا قبل العصر، کہ اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم فرمائے جس نے نماز عصر سے پہلے 4 رکعات پڑھیں. اس حدیث کے بارے میں ترمذی نے کہا، یہ غور سے اس کو لکھ لیں اپنے پاس، اس لیے یہ آئندہ بھی اس کی وضاحت کی جائے گی. کہا حدیث غریب حسن، غریب، غریب یعنی جو تعجب والا ہو، اس کا یہی معنی ہوتا غریب کا لفظی معنی، جس میں تعجب والی حدیث. حسن بھی کہا، حسن جو صحیح اور ضعیف کے درمیان کا ایک رتبہ ہے، جو مقبول میں اس کو شمار کیا جاتا ہے. ایسے ہی کچھ نسخوں میں، ترمذی کے کچھ نسخوں میں آتا ہے حدیث غریب حسن غریب، حسن غریب، ادھر کہا حدیث غریب حسن، کسی میں حسن غریب. اچھا، بہرحال اس حدیث میں آسانی کے لیے اختصار کے ساتھ اختلاف ہے. کچھ اہل علم نے تو صحیح قرار دیا، جس طرح ابن خزیمہ نے، جس طرح کہ ابن حجر نے خود کہا وصححہ، کہا کہ وابن خزیمہ وصححہ، ابن خزیمہ نے روایت بھی کی اور اس کو انہوں نے صحیح قرار دیا.
ایسے ابن حبان نے بھی صحیح قرار دیا، اس لیے کہ انہوں نے اپنی کتاب الصحیح میں روایت کی ہے، مجلد 6 پیج نمبر 206۔ الترمذی نے بھی حسن کہا، اگرچہ حسن کے ساتھ غریب کہا لیکن حسن کہا۔ ایسے النووی نے بھی اس کو صحیح، اس حدیث کو قرار دیا، شرح صحیح مسلم جو ان کی کتاب ہے صحیح ریاض الصالحین، اس میں۔ ایسے ہی شیخ البانی نے بھی صحیح الترغیب والترہیب میں، صحیح سنن نبی داود میں، انہوں نے اس کو صحیح قرار دیا۔ بہرحال اس میں کچھ اہل علم نے علہ ذکر کیا کہ اس میں ایک ضعف کا سبب ملتا ہے۔ ابن ابی حاتم کہتے ہیں کہ ہمارے والد یعنی امام ابو حاتم نے، ابو حاتم ان کے والد کہتے ہیں ہم نے ابو الولید الطیالسی سے اس حدیث کے بارے میں پوچھا، یہ حدیث جس کی روایت دیکھیں سند پر غور کریں، جو روایت کرتے ہیں محمد ابن مسلم ابن المثنى، جو روایت کرتے ہیں اپنے والد یا اپنے دادا سے، جو روایت کرتے ہیں ابن عمر رضی اللہ عنہما سے، پھر یہی حدیث رحم اللہ امرأ صلى قبل العصر اربعا۔ تو ابو داود نے کیا کہا، فقلت ان ابا داود قد رواه، ابو حاتم نے ابو الولید الطیالسی سے کیا کہا، کیا کہا کہ ابو داود نے اس حدیث کی روایت کی ہے۔ تو ابو الولید نے کہا کان ابن عمر یقول حفظت عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم 10 رکعات فی اليوم واللیلہ فلو کان هذا لعده، قال ابی یعنی کان یقول حفظت 12 رکعہ، یا مثلا ٹوٹل ہو جائے گا 14 رکعتیں۔ مختصرا ابو الولید نے اس پر نقد کیا اس حدیث میں، کن سے مروی ہے، کن صحابی سے حدیث مروی ہے، عبداللہ بن عمر، نقد یہ کیا کہ عبداللہ بن عمر جو روایت کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 10 رکعتیں، ہم نے یہ نقل کیا ہے یا ہم نے اس کو حساب لگایا ہے تو پورا جوڑ کے بتایا، اور اس حدیث میں آتا ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عصر سے پہلے بھی 4 رکعت پڑھو، اس پر اللہ کی رحم ہو۔ تو کہتے ہیں اگر یہ حدیث صحیح ہوتی تو ابن عمر رضی اللہ عنہ جب حساب لگاتے تو کتنا ہو جاتا، 10 اور 4 14 ہو جاتا۔ تو اس کی وجہ سے یہ انہوں نے رد کیا۔ بہرحال ابن القیم نے کہا حقیقت میں یہ سبب تو نہیں ہے کہ اس سے رد کر دیا جائے، یعنی ایک علہ نہیں ہے، یہ سبب نہیں، علہ یعنی جو سبب جو اہل علم ذکر کرتے ہیں جس سے حدیث اگرچہ بظاہر صحیح ہے تو اس کو رد کر دیا جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں یہ علہ نہیں ہے، اس لیے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل نقل کیا اور اوروں نے اس طرح تو نقل نہیں کیا، اسی لیے عائشہ رضی اللہ عنہا نے کیا کہا کہ ظہر سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 4 پڑھتے تھے، جبکہ ابن عمر نے 2 ہی کہا۔ تو کسی نے ادھر نہیں انکار کیا ابن عمر رضی اللہ عنہما سے، تو یہاں بھی تو اس میں کوئی تعارض نہیں ہے، یعنی جو پابندی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 پڑھتے تھے جس طرح ابن عمر رضی اللہ عنہما نے نقل کیا، اور یہ ایکسٹرا ایک دوسری حدیث ہے، یہ بھی معقول ہے۔ بہرحال جواب المهم کیوں حدیث میں کلام ہے، یہ بھی ایک سبب ہے، آپ اسناد پر غور کریں۔ اس میں جو راوی محمد ابن مسلم ابن مہران ہیں، جن کا پورا نام محمد ابن ابراہیم بن مسلم، یا جن کا پورا نام محمد بن ابراہیم بن مسلم ابن مہران ابن المثنى القرشی ہیں، ان میں کلام ہے۔ ابو زرع نے کہا واہن یعنی ضعیف ہیں، ابن مہدی نے بھی لین کہا انہیں، ایسے ابن حبان نے ثقات میں ذکر تو کیا لیکن کہا یخطئو، ان سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں۔ ایسے ابن عدی نے کہا لیس لہم من الحدیث الا الیسیر ومقدار ما لہم من الحدیث لا يتبین فیہ صدقہ من کذبہ، کہ ان سے بہت ہی کم حدیثیں مروی ہیں، اور اتنی کم جو حدیثیں مروی ہیں اس کے بنا پر ان کے بارے میں ہم فیصلہ نہیں کر سکتے ہیں کہ یہ آدمی صدوق ہے یا مثلا ان سے غلطیاں واقع ہوئی ہیں یا کذب واقع ہوا ہے۔ ابن معین الدارقطنی نے کہا لا بأس بہ، تو ادھر ابن معین الدارقطنی نے یعنی ان کے حق میں یعنی ایک بہتر کیا، یعنی وسط درجہ کے لا بأس بھی ہیں۔ بہرحال ابن حجر نے ان کے بارے میں مختصرا یہ نقل کیا۔ یاد رہے بھائیو ابن حجر رحمہ اللہ یہ متأخر ہیں، اور یہ سابق یہ جو متقدم ائمہ، تو متقدم ائمہ کے اقوال کی روشنی میں اجتہاد کرتے ہوئے ان کا خلاصہ بیان کرتے ہیں راوی کا، بذاتی ہی یہ مجتہد نہیں ہیں ان روات کے بارے میں۔ اچھا تو انہوں نے ان کے بارے میں کہا صدوق یخطئ،
یعنی لا بأس بھی جو ائمہ نے لیا اس کو صدوق کہہ دیا، ابن حبان نے کہا یخطئ وہ بھی لفظ بڑھا دیا، اور بھی ائمہ نے جو کلام کیا تو کہا اس اعتبار سے کہ ان سے کچھ غلطیاں واقع ہوتی ہیں، تو اوسط درجہ اس طرح کہا صدوق یخطئ، اور یہی صدوق ہونے کی وجہ سے مثلا شیخ البانی نے اور نووی نے مثلا اس حدیث کو صحیح قرار دیا، لیکن جو گہری نظر سے پکڑتے ہیں تو کہیں گے نہیں محمد ابن مسلم ابن مہران کو اتنی آسانی سے ہم ان کی حدیث کو کلیئر نہیں کر سکتے، ان کو ہم پاس نہیں کریں گے، تو ادھر پھر وہی پھر اختلاف آ جاتی، کچھ محدثین کہتے ہیں یہ حدیث ضعیف ہے، اور کچھ محدثین کچھ یعنی تساہل اختیار کرتے ہوئے محمد ابن مسلم بن مہران کو ذرا یعنی آگے بڑھا دیتے ہیں، مشی الحال جو عربی میں بولتے ہیں کہ یعنی درگزر کرتے ہوئے حدیث کو پھر اس طرح لے لیتے ہیں. بہرحال ان کے دادا جو ابو المثنی مسلم ابن المثنی ہیں ان سے کئی لوگوں نے روایت کی، ابو زرعہ نے ثقہ کہا اور ابن حبان نے ثقات میں روایت کی ہے، تو بہرحال واللہ اعلم یہ حدیث اب محمد ابن مسلم جو ہیں محمد ابن مسلم ان میں کلام ہے، اگر ان کو صدوق بھی کہا جائے تو یہاں منفرد ہے یعنی اکیلے روایت کر رہے ہیں، کوئی اور ان کا ساتھ نہیں دے رہا. پھر دوسری بات اپنے دادا ابو المثنی سے روایت کرتے ہیں اور ابو المثنی بھی منفرد ہیں، ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کر رہے ہیں، اور یہاں اہل علم شک ظاہر کرتے ہیں کہ ابن عمر کے بڑے بڑے جو شاگرد ہیں وہ کہاں ہیں، یعنی جیسے سالم، ایسے ہی نافع عن ابن عمر جو روایت کرتے ہیں سالم ان کے لڑکے، خاصتاً یہ حدیث اس کا تعلق اس چیز سے ہے جو صحابہ اکرام اس میں سبقت حاصل کرتے تھے، عبادات میں جس میں ثواب ہو جس میں اجر ہو سبقت حاصل کرتے تھے، تو ابن عمر رضی اللہ عنہما سے یہ ابو المثنی ہی بس ملے جو روایت کر رہے ہیں، پھر ان سے وہ راوی جو ان کے پوتے ہیں ان میں کلام وہی روایت کرتے ہیں، تو دیکھیں کچھ اہل علم جو احتیاط کرتے ہیں اس طرح یہ سوالات کر کے اسی کو کہا جاتا ہے علل، اور اس کے بنا پر پھر کہتے ہیں کہ حدیث ضعیف ہے. تو بہرحال خلاصہ کلام واللہ اعلم سند کے اعتبار سے حدیث کو حسن کہہ سکتے ہیں، اگرچہ شک سے خالی نہیں ہے کہ یہ ابو المثنی اکیلے کیوں روایت کر رہے ہیں، پھر ان کے پوتے محمد ابن مسلم اور ان میں کلام ہے، تو سند کے اعتبار سے اس میں کلام تو ضرور ہے لیکن فضائل میں یہ ہے تو اس میں تساہل اختیار کیا جائے گا، اس طرح اس حدیث پر اگر عمل کوئی کرے تو یہ اچھی بات ہے، اگر اس حدیث پر کوئی عمل کرے تو اس کو اس میں ادھر تشدد نہیں کرنی چاہیے اس مسائل میں کہ نہیں نہیں حدیث ضعیف ہے، بلکہ اگر کوئی عمل کرے تو الحمدللہ، اور اس طرح فضائل میں اہل علم سند میں ذرا یعنی تشدد نہیں اختیار کرتے ہیں، یعنی کچھ تساہل کرتے ہیں. اسی بنا پر دیکھیے النووی نے مثلا صحیح قرار دیا، شیخ البانی نے صحیح قرار دیا، ان سے پہلے ابن حبان نے بھی، ابن خزیمہ نے بھی، ترمذی نے بھی حسن کہا. تو بہرحال خلاصہ کلام حدیث میں کلام تو ضرور ہے، اشکالات تو ضرور ہیں، اس لیے اس میں راوی جو ہیں ابو المثنی منفرد ہیں اور ان سے ان کے پوتے بھی منفرد ہیں، لیکن اس لیے اس میں فضائل الاعمال میں ہے تو اس میں اس کو لیا جائے گا اور اس پر عمل بھی کیا جائے گا واللہ اعلم بالصواب. اچھا اب حدیث کے جو الفاظ ہیں اس کی وضاحت کر رہا ہوں. رحم اللہ اس سے مراد کیا ہے؟ رحم اللہ، ہاں بھائیو، اللہ کا رحم ہو تو یہ کیا ہے؟ دعا. یہ دعا ہے. اچھا دعا کے علاوہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے دوسرا؟ ہاں خبر ہے، یہ خبر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی بتا رہے ہیں، آپ بتا رہے ہیں کہ اللہ کا رحم واقع ہوا جس نے چار رکعتیں نماز پڑھی، تو یہ بھی ہو سکتا ہے، تو یہ دعا ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگ رہے ہیں ایسے شخص کے لیے، اور لا شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مقبول ہے. یا تو آپ بتا رہے ہیں اخبار، یا اس کو کہا جائے گا خبر ہے کہ اللہ کا رحم واقع ہوا، اللہ کا رحم واقع ہوا ایسے شخص پر جس نے عصر کی نماز سے پہلے چار رکعت نماز پڑھی. اب اس حدیث سے جو مستنبط فائدے ہیں تو وہ ذکر کر رہا ہوں. تو پہلا فائدہ، ہاں پہلا فائدہ کیا ہے؟ ہاں جو مین ہے بہت صحیح، مستحب ہے، بہت صحیح. تو پہلا فائدہ عصر کی نماز سے پہلے چار رکعت نفل پڑھنا یہ مستحب ہے، یہ کیا ہے؟ مستحب ہے، اور ایسے ہی یہ پڑھنا چاہیے بلکہ اس کی پابندی کرنی چاہیے
تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا میں وہ بندہ داخل ہو جائے. اگر اس کو کہا جائے گا دعا تو دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے لیے دعا مانگی اور اس دعا میں داخل ہے، یا پھر یہ فضیلت اسے حاصل ہو گئی اگر یہ جملہ اخبار ہے کہ اللہ کا رحم ہو یا رحم واقع ہوا اس شخص پر جس نے عصر سے پہلے 4 رکعت نماز پڑھی، جس طرح کہ العراقی نے یا امام العراقی نے ذکر کیا. بھائیو اور بہنوں، یہ حدیث قولی ہے یا فعلی؟ قولی حدیث. کیا اس میں حدیث فعلی بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی عصر سے پہلے پڑھتے تھے؟ تو اس کا جواب ہے کہ ہاں، اس میں ایک حدیث مروی ہے علی رضی اللہ عنہ سے، جب انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نوافل ذکر کیا دن میں، تو کہا علی رضی اللہ عنہ وَأَرْبَعًا قَبْلَ الْعَصْرِ، ایسے ہی عصر سے پہلے 4 رکعت نماز پڑھنا، يفصل بين كل ركعتين بالتسليم على الملائكة المقربين والنبيين ومن تبعهم من المسلمين والمؤمنين. کہ 4 رکعت عصر سے پہلے پڑھتے تھے اور دونوں میں سلام کر کے فصل کر دیتے تھے، یعنی فرق کر دیتے، یعنی دو دو کر کے پڑھتے تھے، اور وہ جو سلام فرشتوں پر بھیجتے تھے، نبیوں پر اور مسلمانوں اور مؤمنوں پر. یہ ترمذی کی روایت ہے، حدیث نمبر 429-598. اختصار کے ساتھ بھائیو، یہ حدیث ضعیف ہے، بلکہ کچھ اہل علم نے کہا کہ یہ من موضوع ہے، من گھڑت ہے، اور اس میں یعنی اختصار کے ساتھ، یعنی مثلا شیخ الاسلام تیمیہ نے کہا یہ حدیث موضوع ہے، اور علی رضی اللہ عنہ سے جو روایت کرتے ہیں عاصم ابن ضمرہ. تو المہم یہ قولی حدیث ہے جس کو کہہ سکتے ہیں حسن، فعلی والی حدیث اس پر اعتماد نہیں کیا جائے گا، اس لیے کہ وہ ضعیف جدا ہے، اگر ضعیف نہیں کہا جائے گا، بلکہ کچھ اہل علم نے کہا کہ وہ من گھڑت ہے. اب دوسرا فائدہ، سوال کر کے اس کی وضاحت کر رہا ہوں. چلیے، عصر سے پہلے 4 رکعت پڑھنا ثابت ہے کہ نہیں؟ اگر حدیث کو حسن کہا جائے تو پڑھنا چاہیے نہیں پڑھنا چاہیے؟ پڑھنا چاہیے. اچھا، اب سوال یہ ہے کہ یہ 4 رکعت عصر سے پہلے، یہ نوافل میں اس کا شمار کیا جائے گا یا سنن مؤکدہ میں؟ ہاں، تو جواب اس میں دو قول ہے. پہلا قول یہ ہے کہ یہ کچھ اہل علم نے کہا کہ نہیں، اس کا شمار رواتب میں کیا جائے گا. انہوں نے کیوں کہا رواتب یعنی سنن مؤکدہ میں سے؟ انہوں نے یہ حدیث قولی بھی اور عملی پر، اگرچہ ہم جواب دیتے ہیں ان کو کہیں گے حدیث ضعیف ہے، لیکن انہوں نے اس سے بھی استدلال کیا. خاصتاً بہت سے فقہا حدیث کے درجہ کا کبھی کبھی وہ اہتمام نہیں کرتے، حدیث مل گئی ترمذی میں تو خلاص لے لیتے، زیادہ گہری نظر حدیث میں کون رکھتے؟ محدثین. فقہا زیادہ کیا؟ فقہی اعتبار سے، عقلی، آراء، قیاس، اس پر یعنی اس کا زیادہ اہتمام کرتے ہیں، اور گہری نظر سے حدیثوں کو نہیں پکڑتے ہیں، یا اس کو کہیے اس کا سند پر محاسبہ کرتا. تو بہرحال انہوں نے کہا رواتب میں سے، اور یہ منقول ہے، ابن قدامہ نے ذکر کیا مغنی میں کہ یہ ابو الخطاب الحنبلی کا یہ قول ہے. تو المہم کچھ اہل علم کا یہ قول ہے. ایسے ہی کچھ فقہائے شافعیہ کے بھی نزدیک کی رواتب میں سے، تو اس طرح وہ پابندی کے ساتھ پڑھتے ہیں جو یہ کہتے ہیں. ایسے ہی النووی کی بھی یہی رائے ہے، یا انہوں نے اس کی تائید کی جنہوں نے کہا کہ یہ سنن مؤکدہ میں سے. تو اس طرح سنن مؤکدہ سے مراد نہیں کہ 12 کے ساتھ اس کو 16 کریں، 12 وہ تو ہے جس کی فضیلت آئی ہے، جنت میں گھر اللہ تعالیٰ بنائے گا، لیکن یہ کہتے ہیں یہ بھی پابندی کے ساتھ پڑھنی چاہیے. دوسرا قول یہ ہے کہ یہ نوافل میں سے ہے، سنن مؤکدہ میں سے نہیں ہے، اور وہ جواب یہ دیتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ کی حدیث صحیح نہیں ہے، اور اس طرح ثابت نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عصر سے پہلے 4 پڑھتے تھے، تو یہ ثابت ہی نہیں ہے، اسی لئے اس کو سنن رواتب میں سے نہیں کہہ سکتے ہیں. اور یہ بھی کہتے ہیں عاصم ابن ضمرہ یہ منفرد ہیں جو روایت کرتے ہیں علی رضی اللہ عنہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عصر سے پہلے 4 پڑھتے تھے، اور اس میں جو صحیح حدیثیں ہیں اس کی مخالفت. کون سی صحیح حدیثیں؟ ہاں، کون سی صحیح حدیثیں جس میں اس کی مخالفت ہے؟ ابن عمر رضی اللہ عنہما، عائشہ رضی اللہ عنہ والی حدیث. ابن عمر 10 ذکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں حفظت من النبی صلی اللہ علیہ وسلم،
کہ ہم نے اتنے نوٹ کیا، حفظ کیا ہے جو پابندی سے آپ پڑھتے تھے، اس میں چار عصر سے پہلے نہیں ذکر کیا، عائشہ رضی اللہ عنہ نے بھی نہیں ذکر کیا، تو ادھر عاصم ابن ضمرہ آ کر علی رضی اللہ عنہ سے روایت کر رہے ہیں، تو یہ قابل اعتماد نہیں ہے، بلکہ یہ علامت ہے کہ حدیث ضعیف ہے، اسی لیے کچھ اہل علم نے تو کہا کہ یہ تو من گھڑت حدیث ہے۔ اچھا، تو بہرحال خلاصہ کلام یہ دونوں قول میں سے کہ کیا یہ رواتب پابندی کے ساتھ پڑھنی چاہیے یا نوافل میں سے کبھی پڑھ لینا چاہیے، اور اگر چھوٹ جائے تو قضا نہ کرے، تو جواب یہ ہے کہ یہ مطلق نوافل میں سے ہے، پابندی یا رواتب میں سے اس کو شمار نہیں کیا جائے گا۔ کچھ روایتوں میں آتا ہے جس طرح ابو داؤد حدیث نمبر 1272 میں کہ عصر سے پہلے دو رکعت پڑھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی روایت شاذ ہے، اور یا جو روایت ادھر آتی ہے وہ چار کا آتا ہے ادھر۔ اچھا، تو بہرحال خلاصہ کلام یہ حدیث ابن عمر، یہ حسن کے درجے پر ہے، اور اس طرح عصر سے پہلے چار رکعت ہمیں پڑھنی چاہیے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے، لیکن یہ رواتب میں سے، سنن مؤکدہ میں سے نہیں ہے، بلکہ یہ نوافل میں اس کا شمار کیا جائے گا۔ واللہ اعلم بالصواب۔ اس طرح یہ حدیث مکمل ہو گئی۔ انشاءاللہ آئندہ ملاقات ہماری ہوگی آپ سبھی سے، جس میں انشاءاللہ دو حدیثیں بیان کریں گے مغرب سے پہلے نماز کے متعلق، کیا مغرب سے پہلے بھی نفل ہے یا نفل ہے ہی نہیں؟ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے، اور ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے۔ وصلی اللہم وسلم وبارک ونعم علی عبدک ورسولک محمد۔